बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, पीपल्स पार्टी ने फैसला कर लिया है कि उन्होंने 27वीं यानी तरमीम मंजूर करवानी ही करवानी है। आपने जुमेरात की शब अपने वीलाग में एतजाज़ अहसन साहब के हवाले से बताया कि उन्होंने सीईसी के इजलास में कहा है कि हमने बिलावल के हवाले सियासत बेड़ियां पहना कर नहीं करनी। इस जुमले का सयाक़ सबक क्या था? देखिए, बात बड़ी सख्त है, लेकिन हकीकत यह है कि इस वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी के एक हाथ में इमरान खान के पेशाब की रिपोर्ट है अच्छा। और दूसरे हाथ में उनके है 27वीं आईनी तरमीम का मुसव्वदा। और ये जो बेड़ियां पहनाने वाली बात है, ये किस सियाको सबाक में हुई? बिलावल भुट्टो जरदारी जो है, उन्होंने अपनी तकदीर अपने हाथों से खुद लिख दी। अच्छा। अब वो किसी काले कुएं में उल्टा लटक जाएं या एक टांग पे खड़े होकर चिल्ला काटें, मुकद्दर वही है जो मुकद्दर लिखा जा चुका है। देखिए, इस वक्त जो है वो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान की तारीख लिखी जा रही है और हमें ये भी एहसास है, क्योंकि जब हम वीडियोस करते हैं, नीचे लोगों के रिएक्शंस, लोगों के कमेंट्स, लोगों की दिलचस्पी उस कंटेंट में, वो हमें बता देती है कि लोग किस कदर इस वक्त माइल हैं इस खास मौजू को सुनने में। जी। इस वक्त आपने देखा होगा कि जो 27वीं आईनी तरमीम है ना, उसमें लोगों का इंटरेस्ट कम है। उसकी वजह यह है कि शायद मैच फंसा हुआ नहीं है। जब मैच नेल बाइटिंग होता है, एक थ्रिलर होता है, एक ऐसा होता है जिसमें लम्हा बलम्हा सूरत हाल तब्दील हो रही होती है, मैच उस तरफ भी जा सकता है, उस तरफ भी जा सकता है, दरमियान में कोई बड़ा सरप्राइज भी आ सकता है, तो लोगों का इंटरेस्ट बरकरार रहता है। वो टीवी स्क्रीन्स के साथ जुड़े हुए होते हैं, जो तमाशाई स्टेडियम में मौजूद होते हैं। जब मैच खत्म हो रहा होता है, आपने देखा नहीं कि अगर वन साइडेड हो जाए मैच तो खाली होना शुरू हो जाता है, तो स्टेडियम छोड़ के लोग जाने शुरू हो जाते हैं, उनका दिलचस्पी नहीं रहती उस मैच में। सही। आप हैरान हो कि पाकिस्तान का आइन तब्दील हो रहा है, लोगों की दिलचस्पी यह है कि वो मैच देखने में इंटरेस्टेड नहीं है। सही, बिल्कुल दुरुस्त। और ये शायद सबसे बड़ी ज़र्ब है इस मुल्क के उस सोशल कॉन्ट्रैक्ट के साथ जो पाकिस्तान के अवाम के साथ रियासत पाकिस्तान का है, आईने पाकिस्तान कि आईने पाकिस्तान जो है वो लिखा जा रहा है, वो तब्दील किया जा रहा है, वो ज़ाब्ता जिसके तहत इस मुल्क को चलाया जाएगा और तमाशाई स्टेडियम में मौजूद नहीं है, क्योंकि उनको नतीजा पहले से मालूम है। जी। 26वीं आईनी तरमीम का माहौल याद करें। जब 26वीं आईनी तरमीम हो रही थी, उस वक्त बंदे उठाओ, बंदे पूरे करो, खैबर को मनाओ में टोलियां लेकर कोई पकड़ा ना जाए, कोई उठाया ना जाए, नंबर पूरा कैसे होगा, चौथे फ्लोर पर कौन कौन मौजूद है, आधी रात को कोई सरप्राइज आ जाएगा, पीटीआई अपने बंदे पूरे कर रही है, यहाँ पर हुकूमत जो है उसके बंदों के इस्लामाबाद छोड़ने पर पाबंदी है। एक सेनेटर साहब की वालदा वेंटिलेटर पे थी, वो देखने नहीं जा सके, और जिस किस्म की सूरत हाल थी उस वक्त, एक बड़ी भरपूर किस्म की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान मौजूद थी। 12 जुलाई का मखसूस नशिस्तों का फैसला आया हुआ था, उस पर अमल दरामद नहीं हुआ था, काजी फाइज ईसा के पास मेजॉरिटी नहीं थी, मंसूर अली शाह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, बड़ी डाढ़ी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान थी, किसी भी वक्त जो है वो उस सारे मामले को तलपट कर सकती थी। उस वक्त मौलाना फजलुर रहमान के नंबर्स बड़े इंपॉर्टेंट थे। उस वक्त एक एक नंबर सेनेट ऑफ पाकिस्तान में और कौमी असम्बली में मैटर करता था। दोनों जगह पर उनके पास 2/3 मौजूद नहीं थी, पकड़ धकड़ 11 बनाई गई थी। इस वजह से उस वक्त बड़ा नेल बाइटिंग फिनिश था, इस वजह से लोगों का इंटरेस्ट था। अभी हम ज़ाहिर है कि इसको दो हिस्सों में कर लेते हैं। एक तो 10 नवंबर का आगाज हो गया है, गुज़श्ता चंद घंटे में जो अहम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं उनसे जरा क्विकली गो थ्रू करेंगे और फिर हम आएंगे उस अहम तरीन बात पर। देखें, शायद लोगों को इस बात में को बहुत ज्यादा इंटरेस्ट ना हो, लेकिन ये जहन में रखें कि जब पाकिस्तान के आइन की आप बात करते हैं ना, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहुत इंपॉर्टेंट है। लोगों को लगे कि जनाब पीपल्स पार्टी ये ऐसी है वैसी है, पीपल्स पार्टी वो जमात है जिसने इस मुल्क को एक मुत्तफिका आइन दिया है जी। और ये बात जहन में रखिएगा कि जो आइन है उसका मुत्तफिका होना ही जमानत है उस आइन पे अमल दरामद की। और अब तफरके वाला भी नहीं। जब आप आइन को बगैर इत्तफाक राय के पास करेंगे, स्टैम्पीड करेंगे ना, चाहे उसमें कोई छोटा फैक्शन है जो उससे इख्तलाफ कर रहा है, ये रियासत को मजबूत नहीं करता। ये बात शायद को बहुत ज्यादा समझ आने वाली ना हो जी, लेकिन जो स्टेट क्राफ्ट है, जब हम ह्यूमन हिस्ट्री को पढ़ते हैं, जब इंसानी तारीख को पढ़ते हैं, ऐसा नहीं होता कि एक मुल्क, उसके एक मखसूस खित्ते के या मेजॉरिटी लोग एक बात से इख्तलाफ करते हों और आप वो ज़ाब्ता बना दें और आप ये समझें कि ज़ाब्ते के तहत बड़े आसानी से मामलात चल जाएंगे। बहरहाल क्विकली गो थ्रू करते हैं इससे। और एतजाज़ अहसन साहब ने जो बात, मैं अपने व्लॉग में जुमेरात का आपने हवाला दिया, जुमेरात की रात
پھر اس کے بعد جمعے کے روز، ہفتے کے روز میں نے تینوں روز اپنے ولاگز میں کی، اور گزشتہ روز جو ہے وہ قمر زیدی صاحب کے پروگرام میں ABN نیوز پر ہی اعتزاز احسن صاحب نے اس کی تصدیق بھی کر دی. اس پیپلز پارٹی، وہ جو بلاول بھٹو کی، یہ بے نظیر بھٹو والی پیپلز پارٹی نہیں ہے، یہ آصف علی زرداری صاحب جو لائٹر شیڈ آف میاں محمد نواز شریف یا PMLN کا زرداری ونگ ہے، جن کو آپ نے مفاہمت سے مفادات کا بادشاہ کہہ دیا. مفادات کا بادشاہ. ابھی خبریں کیا آئی ہیں ذرا کوئکلی اس سے گو تھرو کر لیں. ایک تو یہ کہ جو مجوزہ آئینی ترمیم ہے نا، اس کی مشترکہ پارلیمانی کمیٹی نے all 49 تمام کی تمام 39 جو ترامیم ہیں ان کی شکوار منظوری دے دی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اس نے پیش ہونا ہے، ڈیبیٹ ہونی ہے، اور کب اس کو پاس کیا جاتا ہے دیٹ از جسٹ اے کوسچن آف اے فیو ڈیز. بالکل ایسے یہ کل ہو سکتا ہے، پرسوں ہو سکتا ہے، 3 دن بعد ہو سکتا ہے، 4 دن بعد. 14 نومبر کی تاریخ ہے، اس سے پہلے 14 نومبر کی تاریخ ہے آپ لوگوں کے ذہنوں میں. میں پھر بھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ جب تک عمران خان کا کیس ملتوی ہوا تھا نا، اس دن سے پتا تھا کہ وہ کٹ آف ڈیٹ ہے، یعنی 27 سے پہلے 27 نومبر جس دن سے آپ دیکھیں ٹیکنیکلی اب آپ کو سمجھ آتی ہے کہ یہ جو کیسز ہیں، یہ کیسز بھی کیسے چلتے ہیں. عمران خان کا کیس 27 نومبر تک ملتوی ہوتا ہے، اور یہ حیرانی کی بات نہیں، یہ کوئی کوئنسیڈنس نہیں ہے. وہ کیس جس کے بارے میں پہلے آرڈر کیا جاتا ہے کہ ڈیلی سماعت ہوگی، جی، اور پھر اس کے بعد ترمیم میں کیا آتا ہے کہ 27 تاریخ سے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا عہدہ ختم ہو جائے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہی کٹ آف ڈیٹ تھی، اس سے پہلے آپ نے 27 کو جسٹس امین الدین صاحب نے بھی تو ریٹائر ہونا ہے نا. ہاں جی، یہ سارے معاملے. اچھا بہرحال آگے چلتے ہیں. اپوزیشن اتحاد جو ہے اس نے اپنے طور پہ یہ کہا ہے کہ ہم 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف تحریک چلائیں گے اور پارلیمنٹ نہیں چلنے دیں گے. صحیح. اب ظاہر ہے کہ تحریک تحفظ عہد پاکستان تحریک انصاف، جتنی ساتھ میں چھوٹی جماعتیں ہیں، ان جماعتوں کا جو مسل ہے، ظاہر ہے کہ سیاسی جماعتیں ہیں، وہ اپنے طور پر جو کر سکتی ہیں وہ کرنے کی کوشش کریں گے. نمبر گیم ان کے ہاتھ میں نہیں ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ نمبر گیم ان کی نہیں ہے. نمبر گیم اگر ٹیکنیکلی 8 فروری 2024 کے الیکشن کے اصل نتائج کی طرف جائیں تو نمبر گیم تو اس حکومت کی نہیں ہے، لیکن ہمارے پاس آن پیپر چاہے وہ مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہو، اس پر عمل درآمد نہ ہونا ہو، اس کے بعد اس فیصلے کا ریورسل ہو، اور پھر اس کے اوپر امپلیمنٹیشن ہو، اس سے نمبر پورے ہوں، اس کے بعد خیبر پختونخوا کا سینٹ کا الیکشن ہو، اس میں گنڈا پور صاحب کی عنایات ہوں، اس سے حکومت کا تحفے میں ایکسٹرا سینیٹرز کا مل جانا ہو، ڈیپینڈنس ان کے سینیٹرز پر کم ہو جانا ہو. اب نمبر گیم آن پیپر حکومت کے پاس بہترین ہے، اور ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. ود اپوزیشن، وداؤٹ اپوزیشن، ود کنسنسس، وداؤٹ کنسنسس. وہ یعنی اس مرتبہ PTI کے MNAs اور MP جو سینیٹرز ہیں وہ محفوظ ہیں. ہاں، وہ بروڈ میجورٹی والی کہانی. ہاں. اچھا دلچسپ بات ایک اور ضمن میں آپ کو بتا دوں، میں بھی دیکھ رہا تھا کہ وہ جو پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا، اس میں زین قریشی صاحب بڑے نمایاں جگہ پر بیٹھے ہوئے تھے. مجھے پیپلز پارٹی کی ایک شخصیت نے بتایا پچھلے دنوں کہ جب 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ تھا تو وہ بروڈ میجورٹی والی بات کوئی تھوڑا سا ہماری جو ہے نا وہ جملے بازی چل رہی تھی. میں نے کہا کہ آپ تو وہی ہے نا بروڈ میجورٹی کا جنہوں نے کہا تھا. انہوں نے کہا نہیں، مسئلہ یہ نہیں تھا، ہم تو سر پکڑ کے، اور بلاول سر پکڑ کے بیٹھ گئے تھے. انہوں نے ہمیں بتایا کہ جب ان کو وہ بروٹ میجورٹی والے نام بتائے گئے نا، ان میں ٹاپ آف دا لسٹ زین قریشی. اب زین قریشی جو مرضی کہتے رہے، آج انہوں نے قاسم گیلانی کو ٹویٹ پر جواب دیا نا، پھر مہر قریشی نے بھی دیا اس پر. ٹاپ آف دا لسٹ انہوں نے کہا کہ جو بروٹ میجورٹی والی کہانی تھی نا، اس میں نام زین قریشی صاحب کا تھا. یہ پیپلز پارٹی والا زین قریشی. آج مولانا نے بھی وہ افتخار ہے کو جو انٹرو دیا، اس میں کہا کہ 11 لوگوں کا نام مجھے دکھایا گیا تھا 26ویں ترمیم کے وقت کہ PTI کے 11 لوگ آن بورڈ ہیں. صحیح. یہ ان کا دعویٰ ہے. ساتھ میں وزیر اعظم جو ہیں وہ دیتے ہیں حکومتی اور اتحادی جماعتوں کے سینیٹرز کے اعزاز میں عشائیہ. 27ویں ترمیم کی منظوری پر تعاون کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور ANP بھی ماشاءاللہ الحمدللہ میدے کی وجہ سے تب دل پر راج کر سکتے ہیں. انہوں نے رستہ بھی وہی اختیار کیا مولانا فضل پر بلا کر. اگلی خبر آتی ہے کہ مولانا فضل الرحمان بیرون ملک، ہاں بیٹے کے ساتھ روانہ. اس میں یہ کہ بیٹے کو بھی ساتھ لے کے روانہ ہو گئے ہیں. سینٹ اور قومی اسمبلی کے مشترکہ کمیٹی کے اجلاس میں نون لیگ نے وزیر اعظم کے استثناء کی ترمیم واپس لے لی. اب اس استثناء کی ترمیم کے اوپر ہم نے کیونکہ آگے چل کر علیحدہ سے بات کرنی ہے تو اس کو ہم یہاں پر، یہ ہیں جناب خبریں.
10 نومبر کا آغاز ہو گیا اور اب ہم آ جاتے ہیں اس تمام منظر نامے کی طرف جو گزشتہ 3-4 دن سے وقوع پذیر ہو رہا تھا. اور اعتزاز احسن صاحب نے یہ جو جملہ کہا اس کا سیاق و سباق کیا تھا, میں اس وجہ سے اس بات کے اوپر بہت زیادہ زور دے رہا ہوں, بار بار ہم اس کے اوپر بات کریں. دیکھیں بلاول بھٹو زرداری اگر آپ ایج کی بات کریں, لائف ایکسپیکٹنسی کی بات کریں, 30s میں ہے, mid 30s میں, اور ہی ہیز اے لائف اہیڈ. اور پاکستان میں موروثی سیاست ایک تحفہ ہے. بلاول بھٹو زرداری, آصفہ بھٹو, بختیار بھٹو, ان کی آنے والی نسلیں, ان کے پیچھے بھی ظاہر ہے کہ ان کے جو بڑے سفید بالوں والے ہاتھ باندھ کے کھڑے رہے, پونی والے ہوں, بغیر پونی والے ہوں, سفید بال ہوں, بال نہ ہوں, جیسے بھی ہوں, لیکن انہوں نے ہاتھ باندھ کے جو ہے وہ کھڑا ہونا, ان کے بچوں کے بھی پاگ لگے رہیں. اسی طریقے سے دوسری طرف بادشاہت ایسے ہی ہوتی ہے. دوسری طرف تو عمران خان یا ان کی جماعت تو ایک ہوا کا جھونکا ہے نا. وہاں گنڈا پور کے بعد سہیل آفریدی آ جاتا ہے. سہیل وہ وہاں پر معاملہ اور ہے, وہاں پر وہ موروثی سیاست والا معاملہ نہیں. بہرحال جو ہماری کنونشنل روایتی سیاسی راجدھانیاں ہیں یا خانوادے ہیں, ان میں تو نسل در نسل معاملہ چلتا ہے. تو بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے یہ ساری معاملہ جب یہ 27ویں آئینی ترمیم آئی تھی, آن دا ریکارڈ میں بار بار اس بات کو اس وجہ سے لا رہا ہوں کہ میرے پاس خبر ہے, اور یہ خبر جو ہے وہ لوگوں کے لیے امانت ہے, مستقبل کے لیے ان کو فیصلے جو ہے وہ چیزیں جنہوں نے کرنی ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب انہوں نے ایک ڈرامہ لگایا. انہوں نے بتایا کہ ہم یہ حکومت کی ٹیم آئی تھی, وزیر اعظم صاحب آئے تھے میرے سے اور آصف علی زرداری صاحب نے, انہوں نے 27ویں آئینی ترمیم کے اوپر حمایت مانگی ہے, اور اس میں آئینی عدالت کا قیام, آرٹیکل 243 میں کچھ تبدیلیاں, ساتھ میں تعلیم کی وزارت اور وہ جو بہبود آبادی والی NFC والے معاملات. وہ تو میں جو ہے اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی, مرکزی مجلس عاملہ سے رائے لینے کے بعد فیصلہ کریں گے ہم. آصف علی زرداری صاحب دوحہ میں ہیں, وہ واپس آ کہ جائیں, ہم نے اس کی حمایت کرنی ہے یا نہیں کرنی. پھر وہ آصف علی زرداری صاحب کو دوحہ لینے بھی چلے گئے. اب آپ کو بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ایک یاد ہوگا جملہ, جب ان کی تھوڑی سی تاثر یہ گیا تھا کہ ان کے والد صاحب سے کھٹ پٹ ہو گئی. انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں نے آصف علی زرداری, پریزیڈنٹ زرداری, گھر میں میرے والد ہیں, لیکن جب پاکستان کے آئین کی بات ہوگی, عوام کی بات ہوگی, سیاست کی بات ہوگی, تو میں نے عوام کی طرف دیکھنا ہے اور مرکزی مجلس عاملہ کی طرف دیکھنا. وہ جب احتجاجی تحریک پر سندھ سے پنجاب سندھ سے پنجاب کی طرف حیدرآباد ابھی پہنچے تھے تو یہ معاملہ ہو گیا. یہ معاملہ اس طریقے سے ہو گیا تھا. تو بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جو مرکزی مجلس عاملہ تھی نا, اس کا عالم یہ تھا, اگین اینڈ اگین فار دا سیک آف ریپیٹیشن, اس میں 27ویں آئینی ترمیم کا کوئی مسودہ ان کے ممبرز میں سرکولیٹ نہیں کیا گیا. صحیح, ان کو وہ نہیں دیا گیا, ان کے پاس موجود نہیں تھا. اس کے اوپر ایک بریفنگ دی گئی تھی, وہ بریفنگ مرتضیٰ وہاب صاحب نے دی تھی, وہ بریفنگ دی تھی فاروق ایچ نائک صاحب نے. صحیح. اب ان کے پاس بھی ایگزیکٹلی مسودہ تھا یا نہیں وہ کسی نے دیکھا نہیں, ان کے سامنے کچھ پیپرز پڑے ہوئے تھے, ان کو دیکھ کے انہوں نے فر کر کے کچھ بتا دیا تھا. اس میں بھی زیادہ تر لوگوں کے سر سے گزر گئی تھی, چاہے وہ 243 ہو یا دیگر معاملات ہوں, کچھ کے اوپر رائے بھرپور قسم کی لی گئی تھی. کوئی ایسا معاملہ نہیں تھا کہ کوئی اس طرح کی ووٹنگ ہوئی ہو اور اس رائے کا کوئی احترام نیشنلٹی پر بات ہوئی کیا ہو. لوگوں کو معلوم تھا کہ کیا ہونا ہے. اصل معاملہ یہ ہے کہ جو اعتزاز احسن صاحب نے جملہ کہا تھا نا, وہ یہ کہا تھا کہ اس وقت جو ہم آئینی ترمیم کرنے جا رہے ہیں, اس ترمیم سے ہم نے بیسیکلی جو آئندہ کی سیاست ہے جو بلاول بھٹو زرداری کے حوالے کرنی ہے, وہ بیڑیاں پہنا کر نہ کریں. صحیح. بیڑیوں میں جکڑ کر جو ہے ان کو پاکستان کی سیاست ان کے حوالے نہ کریں, ان کو ایک بیڑیوں سے آزاد سیاست. آپ کو بھی یاد آئے بلاول بھٹو زرداری کا آن فلور آف دا نیشنل اسمبلی جملہ کہ میں گزارش کروں گا صدر زرداری سے اور میاں صاحب سے کہ وہ ایسے فیصلے کریں کہ اگلے 30 سال میرے اور مریم کے لیے سیاست آسان ہو جائے, کوئی مسئلہ نہ رہے, سیاست آسان ہو جائے. تو اس کے بعد جو کچھ ہوا, اس کے نتیجے میں جو ڈیسیجن سامنے آیا ہے, 3 لوگ ہیں کل جنہوں نے لب کشائی کی آرٹیکل 243 کے حوالے سے. 2-3 جملے جو ہیں وہ رضا ربانی صاحب نے بولے, اعتزاز احسن صاحب نے جو گفتگو کی بیڑیوں والی اور دیگر جو ان کو اب آن دا ریکارڈ سامنے آ گیا, وہ میں آخر میں پلے کر دوں گا. ساتھ میں ایک اور صاحب تھے, انہوں نے بھی کوئی تعیناتی کے طریقہ کار اور اس کے اوپر کہا کہ ایسے کر لیں ویسے کر لیں. باقی سب لوگوں کو پتا تھا کہ اس کے اوپر لب کشائی کا فائدہ نہیں, فیصلہ ہو چکا ہوا وہ ہے. اگر ہم کچھ بولیں گے تو وہ
मुस्तकबिल में हमारे लिए मुश्किलात पैदा कर सकता है। सही। अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पाकिस्तान की सियासत में 27वीं आईनी तरमीम के बाद जब जा रहे हैं तो वो बेड़ियां हैं या नहीं, तो उस पर मैं आपको वाज़ेह तौर पे बता दूं। देखें, बिलावल भुट्टो जरदारी ने ओवर द लास्ट 3.5 years, अब ये उनका एक्चुअल प्रैक्टिकल वो वक्त है कि जिसमें वो सियासत में बड़े नुमाया नजर आ रहे हैं। उनके डिसीजंस जो हैं वो चाहे मौजूदा हुकूमत का कायम होना है, वो पीपल्स पार्टी के वोटों पर खड़ी है, चाहे 26वीं आईनी तरमीम का होना है, चाहे 27वीं आईनी तरमीम का होना है, ये सेहरा बिलावल भुट्टो जरदारी के सर है, ये मुस्लिम लीग नून के सर नहीं है। सेहरा, हाँ, ये जैसा भी सेहरा है, अच्छा है, बुरा है, कांटों वाला है, जैसा भी है, आपको अच्छा नहीं लग रहा। दूसरी बात यह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी चाहे एतजाज अहसन साहब की कोई भी ख्वाहिश हो, अपना जो चेहरा उन्होंने गुज़श्ता 3.5 साल में इस्टेब्लिश किया है, उसमें एक हाथ में जो नुमाया चीज़ें जब हम देखते हैं कि बिलावल के हाथ में क्या है, कि आज से 3 साल 4 साल 5 साल डाउन द लाइन जब भी इलेक्शन होते हैं, अगर अगली तरमीम के ज़रिए कुछ और नहीं हो जाता, सिस्टम लिपट नहीं जाता, कोई और मामला नहीं हो जाता और इवेंचुअली इलेक्शन होते हैं, तो हमें तो एक ऐसे बिलावल भुट्टो जरदारी नज़र आते हैं कि जिनका एक वज़ीर है अब्दुल कादिर पटेल, वो वज़ीर सेहत है, मामला है इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद का, इमरान खान के कुछ टेस्ट होते हैं और बिलावल की जमात, उनका चेहरा, वो बैठकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं कि हमें इस पेशाब में से कोकेन मिली है, चर्स मिली है, आइस मिली है, शराब मिली है और पता नहीं कौन कौन से होते हैं, मुझे तो नहीं पता, मैंने सिगरेट तक नहीं पीता, मुझे वो पूछ रहे। भांग मिली है, मतलब जितने एग्जिस्टिंग नशे हैं मेरे ही तरह कर देते हैं, वो मिले हैं। तो बिलावल के पास, बिलावल आइंदा पॉलिटिक्स में जा रहे हैं एक हाथ में इमरान खान के पेशाब टेस्ट की रिपोर्ट लेकर और दूसरे हाथ में 27वीं तरमीम का मुसव्वदा लेकर। ये है 26वीं 27वीं और फिर 28वीं का भी। अब बिलावल चिल्ला काटें, एक टांग पे खड़े होके किसी काले कुएं में उल्टा लटक के बताएंगे नहीं मैं ऐसा नहीं मैं वैसा हूँ, बाद में कन्फेशनल इंटरव्यूज दें, फलां वक्त फलां चीज फलां मजबूरी, हालात वाकयात, हम बड़े मजबूर थे, फलां मजबूरियों की वजह से की थी। प्रैक्टिकली देखें, आईनी जो तरमीम हुई हैं, ये चाहे वो 26वीं आईनी तरमीम हुई है, 27वीं, पाकिस्तान के अवाम के लिए उसमें क्या है, ये हमारे लिए भी मुआमला। एक ही चीज थी, वो था आर्टिकल 184 जो मुफादे अम्मा के तहत सुप्रीम कोर्ट समोटो ले सकती थी, उन्होंने वो भी खत्म कर दिया। ये अब एतजाज अहसन साहब के आप जुमले सुन लें जो उन्होंने कंबर जैदी साहब के प्रोग्राम में कहे थे, और यही इन जुमलों का, ये बेड़ियों वाले जुमलों का सियाको सबाक ये है। पीपल्स पार्टी क्यों इसकी हिमायत कर रही है? फिर पीपल्स पार्टी को इसकी हिमायत मेरा ख्याल है नहीं करनी चाहिए। हमें तो कल पता ही नहीं था, इसके टेक्स्ट का बिल्कुल पता नहीं था, और ये टेक्स्ट भी आज जिस तरह कहा है कि जो मुसव्वदा है, मुसव्वदे के मंदरजात जो है वो बताए हैं उस वक्त जब इसमें आजम नज़ीर तारा ने जब पेश किया है, ये इस पे हमें डिमांड करनी चाहिए थी कि डिबेट भी हो और फुल डिबेट हो, क्योंकि इन्होंने रूल्स के मुताबिक जो टाइम होता है जितनी लेजिस्लेशन को पहले सर्कुलेट करना पड़ता है वो भी नहीं किया। तो इसमें मेरा ख्याल है कि अभी भी सब पार्टीज को अपनी बात पे दोबारा सोचना चाहिए। दूसरी बात जो मैं कर रहा था कि सरप्राइज कि कल आपकी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ, उस इजलास में आप लोगों के पास मुसव्वदा या उस फॉर्म में मुसव्वदा जो आज प्रेजेंट किया गया नहीं था, लेकिन फिर भी डिबेट से तमाम चीजें मंजूर करा ली गई। जी, डिबेट से नहीं मंजूर बात हुई, वो जो बात हुई वो जनरली इन पे कि अगर फौज के अंदरूनी मामलात में कोई रिस्ट्रक्चरिंग होती है तो उसमें हमें कोई एतराज नहीं, आर्मी एक्ट हो या कुछ हो, इंटरनल मैटर्स पे आर्मी के, ये हमें तसव्वुर था। और फिर ये कि अगर वो आईनी अदालत बनती है या उसका कोई शक्ल निकलती है तो उसमें भी हमें कोई एतराज नहीं, पर वो शेयर करेंगे वो उसकी पूरी स्ट्रक्चरिंग को, वो उन्होंने शेयर नहीं किया और सुबह तक उन्होंने जो मुसव्वदा था वो, इसका नुकसान जो फायदा उठाने वाले हैं उनको ही होगा। नुकसान उनको होगा जो फायदा उठा रहे हैं। वो क्या था, सदर असर जरदारी भी शामिल है। वो क्या था, वो जो एक बहुत वायरल हुआ था दाना नीर,
کا جو وہ تھا کہ یہ میں ہوں, یہ ہماری کار اور یہاں پارٹی ہو رہی ہے. تو یہ آئین ہے, یہ پیپلز پارٹی ہے, یہاں پہ آئین سازی ہو رہی ہے, اور یہ ولاگ یہاں پر ختم ہو. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.